حسین کٹا ہے ابتدا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا سرِ حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے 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 شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے قیدڑا نال نے میرے فاطمہ جایا نے رو رو کے دسدا جا شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جا ود گئی بھیڑ بازاری تے قیامت ہو گئی آئی آواز ہائے عابد سکینہ کھو گئی جیویں اکبر دی لاش نو ریا بابا لبدا انج بھیڑ لبدا جا شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جا فکر معصوم دی عابد نو ستان دی رہی اے جیون دی اے آ مر گئی اے سختیاں سیندی صاف اکھیاں دا لہو کر کے موڑ کے توک والی گردن نو تک دا جاوے شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جا شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے شام دے راواتے ود گئی بھیڑ بازاری تے قیامت ہو گئی آئی آواز ہائے عابد سکینہ کھو گئی دیوے اکبر دی لاش نو ریا بابا لبدا انج بھیڑ لبدا جاوے شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے شام دے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے راواتے ہائے بیمار ٹردا جاوے ہائے بیمار ٹردا جاوے
آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، چلتے ناقے سے گرایا خود کو جلتی ریت پر، گھٹنیوں کے بل میں تیری لاش تک آئی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، یا حسین یا حسین یا حسین، ارمان ریا ارمان فرمایا اردو زینب کیوں بات
میرے افسوس کے دکھے سے آگا دو گھڑیاں توں میں مان رہا افسوس کے دکھے سے آگا دو گھڑیاں توں مہمان رہا مہمان رہا مہمان رہا کیا زینب آسان پھر کہو جی مہمان رہا مہمان رہا مہمان رہا کیوں بات کیا زینب آسان پھر مہمان رہا کیا زینب آسان چدران دی زمانت موڑ دیو کہ زینب آساں توڑ دیو چدران دی زمانت موڑ دیو مظلوم دا صدقہ صلی اللہ ایمان لیا قرآن لیا مظلوم دا صدقہ صلی اللہ ایمان لیا قرآن لیا ارمان لیا ارمان لیا فرمایا اور نو زینب Bye.
کیا سے عطا دو گھڑیاں تو مہمان لیا ارمان لیا سچ بات نثار نے بول دی تھی سچ بات نثار حق بات سچ بات نثار نے بول دی سچ بات نثار نے بول دیتی پیاسے نے حقیقت کھول دیتی سچ بات نثار نے بول دیتی پیاسے حقیقت کھول دیتی سچ بات نثار نے بول دیتی پیاسے نے حقیقت کھول دیتی وچ گرد نہ دے قرآن ریا پر دل وچ نا ایمان ریا وچ گرد نہ دے قرآن ریا پر دل وچ نا ایمان ریا ارمان ریا ارمان ریا کیوں بال حسین جہان ریا کیا زینب آسان کیا زینب آسا توڑ دیو چدرات زمانت موڑ دیو کیا زینب آسا توڑ دیو چدرات زمانت موڑ دیو توڑ دیو چدرا دی زمانت موڑ دیو دکھیاریو بی بیو زینب دا راضی نہ ریا نہ مان ریا دکھیاریو بی بیو زینب دا راضی نہ ریا نہ مان ریا جاتے ہوئے سر جھکائے شہن رو کر کہا الوداع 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 جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے رن کو جاتے ہوئے سر جھکائے شہن رو کر کہا الوداع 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 آیا وقت سفر ہے بہن آج ہم آیا وقت سفر ہے بہن آج ہم ہو رہے ہیں جدا الوداع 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 رن کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے رن کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے شہن رو کر کہا الوداع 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 شاہ بڑھ کر بہن کے
مظلوم پیاسی مسافر بہن تیرا حافظ خدا الوداع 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 کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے غم کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے شہ نے رو کر کہا الوداع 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 آیا خیمے سے باہر جو مولا میرا بھائی بیٹا بھتیجا کوئی بھی نہ تھا ہے کوئی بھی نہ تھا ایک حسرت سے چاروں طرف دیکھ کر ایک حسرت سے چاروں طرف دیکھ کر شہ نے خود ہی کہا الوداع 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 کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے غم کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے شہ نے رو کر کہا الوداع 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 لے کے باری سکینہ کو آغوش میں ننے ننے سے ہاتھوں کے بوسے لیے رو کے بوسے لیے شین حسرت سے بیٹی کو تکتے ہوئے شہن حسرت سے بیٹی کو تکتے ہوئے آہ بھر کر کہا الوداع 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 رنگ کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے رنگ کو جاتے ہوئے سر جھکائے شہن رو کر کہا الوداع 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 جب تڑپ کر کہا میرے شیرو اٹھا اور زینب کے بھائی کو رخصت کرو لاش بے سر سے آئی صدا ایک ایک لاش بے سر سے آئی صدا اے شہ کربلا الوداع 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 رنگ کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے رنگ کو جاتے ہوئے رو کر کہا الوداع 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 جب تڑپ کر کہا میرے شیرو اٹھا زینب کے بھائی کو رخصت کرو بے سر سے آئی صدا ایک ایک لاش بے سر سے آئی صدا اے شہ کربلا الوداع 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 کو جاتے ہوئے سر جھکائے ہوئے غن کو جاتے ہوئے جھکائے ہوئے شہ نے رو کر کہا الوداع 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 ایسا ماتم کرو ایسا ماتم کرو پاک بی بی کہے مرحبا مرحبا
ہوئے ایک ایک زخم سے خون گلتے ہوئے ایک ایک زخم سے آج آئے صدا الوداع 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 زیارت السلام علیک یا ابا عبد اللہ الحسین السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن نبی اللہ السلام علیک یا ابن امیر المومنین السلام عليك يا ابن فاطمة الظهراء سيدة نساء العالمين السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى أم المؤمنين السلام عليك يا مولى أبو الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولا يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس شموس السلام عليك يا أنيس النفوس السلام عليك يا سلطان العرب والأجام يا أبا الحسن يا ولي ابن موسي أيها الرضا الراضي بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك
وظهورك وجعلنا من انصارك وابانك ورحمه الله وبركاته متوجه اللعن. اللهم لنا ولا الظالمين ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابعين له على ذلك. اللهم لنا الإصابة التي جحدت الحسين صلواتك عليه وشايات وبايات وتابعات على قتله. اللهم الأنحم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وأبدى به أولا ثم ثانية ثم ثالثة ثم رابعة. اللهم لن يزيد ابن معاوية خامسا ولن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمر وعلى أبي سفيان وعلى زياد وعلى مروان إلى يوم القيامة. بشمع شکاگو کے مومنین کی جانب سے بالخصوص شب غم کمیٹی کی جانب سے اور آئی سی حسینی کی انتظامیہ کی جانب سے ہم تمام مہمانوں کے تہہ دل سے مشکور و ممنون ہیں. خاص طور پہ جو نوحہ خان اور ماتمداران کینیڈا اور مختلف شہروں سے تشریف لائے یہاں پر اور جناب سیدہ کو ان کے لال کا پرسہ دیا. یقیناً اس کی جزا بھی ہی آپ کو دے سکتی ہیں, ہمارے پاس تو الفاظ بھی نہیں ہیں. خاص طور پہ بہت زیادہ مشکور و ممنون جناب شاہد حسین بلتستانی اور جناب میر حسن میر صاحب کے جو اپنی گوناگون مصروفیت اور صحت کے معاملات کے باوجود یہاں پر آئے. حضرات ناشتہ پیچھے تیار ہے, مومنین سے گزارش